آپ سوچتے ہوں گے کہ یہ مرض کہیں ہے اور ہاتھ کی طرف اشارہ کرتے ہیں. ہاتھ میں کیا ہے؟ ہمارا ہاتھ جو ہے ہمارے باڈی پوری باڈی کو وہ عکس کرتا ہے، اس کا متبادل ہوتا ہے. ہاتھ جس طرح ہے اسی طرح ہماری باڈی ہے. کورسپونڈنگ پوائنٹ جو ہیں وہ ہاتھ میں ہی ڈھونڈی جاتے ہیں. دیکھو یہ میرا اس طرح ہاتھ ہے، یہ دو ٹانگیں ہیں میری، اور یہ ایک بازو ہے، یہ بازو ہے، اور اگر اس کو یہاں پر لگا دیں تو یہ ہمارا سر بن جائے گا. اب اس کو میں نے کیوں اشارہ اس طرف کیا ہے؟ یہ انگوٹھا جو ہے اس میں یہ ابھرا ہوا ایک نشان ہے، ابھرا ہوا یہ نشان ہے ایک. یہ کیا ہے؟ ناک ہے ہماری، ناک. ہم اس کو ناک اس کو جانتے ہیں، ناک کی نام سے. تو اس ناک میں جتنی بیماری کیا ہوتی ہے، ناک بند ہو گیا، رات کو سانس نہیں آتی، آدمی اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے، بچے اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں، بڑے چھوٹے وہ ناک کھولتے ہیں لیکن وہ کھلتا نہیں. کبھی کوئی کچھ لیتے ہیں، کبھی کچھ لیتے ہیں، وہ نہیں ہوتا. اس کا میں بہت کلر تھراپی میں بہت اچھا ایک علاج آپ کو بتلا رہا ہوں. تو آپ دیکھیں گے کہ اس سے وہ کتنی جلدی ناک کھل جاتا ہے، کتنی جلدی ناک کھل جاتا ہے. اب یہ ہے، یہ اس کا یہ ہے ناک، یہ والا. اس پر صرف یہ کلر لگا دیا میں نے، ڈاکٹر لگا دیا ایک. اور اس سے کچھ وقت کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ناک کس طرح چلتا ہے. دونوں ہاتھوں میں لگانا ہوتا ہے، دونوں ہاتھوں میں یہ لگانا ہوتا ہے. یہ لو. تو اس طرح سے ہم ہاتھ کو پرائورٹی دیتے ہیں کہ اس میں ہی سارے پوائنٹ ہوتے ہیں، تو ان کو ہم چھیڑتے ہیں.